محمد محمد اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لأہلہ والصلاة لأہلہا اما بعد فقد قال اللہ تبارک وتعالی فی کتابہ المجید وهو اصدق الصالحین وقولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون صدق اللہ العلی الحکیم۔ محترم ناظرین اور محترم سامعین، سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم آپ حضرات کے لیے احکام دین اور اس سے متعلق گفتگو کا یہ پہلا ایپیسوڈ لے کر حاضر ہیں، کیونکہ انسان کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ پڑھے یا لکھے، یا مجلسوں میں ایسے بیان بہت کم ہو رہے ہیں کہ وہ احکام دین ممبروں سے بیان کریں۔ اس لیے چند منٹ کی گفتگو کے ذریعے سے ہم آپ کو اسلام کے احکام، اسلام کے فرامین اور ان سے متعلق گفتگو پیش فرمانے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہفتہ وار یہ پروگرام جاری و ساری رہے گا، چونکہ اللہ نے انسان کو جو خلق فرمایا ہے وہ کھیلنے کودنے، کھانے پینے، سونے جاگنے کے لیے ہی نہیں خلق فرمایا، بلکہ پروردگار قرآن مقدس میں انسان کا جو خلقت کا مقصد ہے وہ بیان کرتے ہوئے ارشاد فرما رہا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ ہم نے جنوں اور انسانوں کو نہیں خلق فرمایا سوائے اس کے کہ وہ ہماری عبادت کریں۔ عبادت ایک ایسا وسیع مفہوم اپنے اندر رکھتا ہے کہ جس کے لیے بہت گنجائش ہے، اور اس لفظ کو محدود نہیں کیا جا سکتا صرف نماز میں، صرف روزے میں، صرف تسبیحات میں، صرف تلاوت قرآن میں یا زکوٰۃ و خمس میں۔ اس عبادت کے معنی و مفاہیم کو محدود نہیں کیا جا سکتا، بلکہ یہ لفظ اپنے اندر ایک لامحدودیت رکھتا ہے۔ صرف نماز اور روزے کا انجام دینا ہی عبادت نہیں ہے، صرف خمس و زکوٰۃ کی پابندی کر لینے کا نام ہی عبادت نہیں ہے۔ اگر ہماری خلقت کا مقصد پروردگار نے صرف نماز، روزہ، حج و زکوٰۃ ہی بنایا ہوتا تو پھر ہم تو ہر وقت مسجد یا امام بارگاہ میں رہتے، اپنے معاشرہ، اپنا سماج، اپنی برادری، اپنے اہل خانہ، اپنے عزیز و اقارب، ان سے رابطے، ان سے متعلق مسائل کیسے حل ہوتے۔ لہٰذا عبادت کا ایک آسان مفہوم یہ بھی ہے کہ ہر وہ فعل، ہر وہ کام، ہر وہ امر جس میں رضائے الہی شامل حال ہو جائے، وہی امر عبادت بن جاتا ہے، وہی فعل عبادت بن جاتا ہے، وہی کام عبادت بن جاتا ہے۔ اب وہ کام چاہے مختصر سا ہو اور چاہے بہت بڑا ہو، اگر اس میں رضائے الہی شامل ہو رہی ہے تو وہی کام اللہ کی نظروں میں پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़रों में, आइम्मा अरबा की नज़रों में काबिल इबादत बन जाता है, बाइस अजर व सवाब बन जाता है। अब वो चाहे छोटा सा काम, मसलन शाहराह पर, किसी गली में, किसी सड़क पर कहीं कांटा पड़ा हुआ है, कहीं डला पड़ा हुआ है, कहीं ईंट रोड़ा पड़ा हुआ है, हमने उसको ये सोचते हुए किसी के पैर में न चुभ जाए, किसी के ठोकर न लग जाए, किसी को तकलीफ न पहुंच जाए, उस ईंट को, कांटे को, रोड़े को उठा करके एक तरफ, एक साइड में रख दिया। हालांकि काम बड़ा नहीं था, लेकिन ये काम अल्लाह की नज़रों में इबादत बन जाता है। तो ये छोटा सा काम था, मगर चूँकि रज़ाए इलाही थी और अल्लाह के बंदों के लिए फ़ायदा सोच रहे थे, लिहाजा अल्लाह की नज़र में ये काम इबादत बन जाता है। अब दूसरा पहलू देख लीजिए, नमाज अल्लाह की बहुत बड़ी इबादत है, लेकिन अगर इसी नमाज में रियाकारी शामिल हो जाए, दिखावा शामिल हो जाए, सुस्ती पर शामिल हो जाए, तो भाई ये नमाज भले ही बड़ी इबादत हो, लेकिन चूँकि इसमें सुस्ती, काहली और रियाकारी दाखिल हो गई, लिहाजा ये नमाज नहीं है। इस नमाज पर अल्लाह की बारगाह में कोई अजर सवाब मिलने वाला नहीं है, बल्कि ग़ज़ब परवरदिगार का बाइस भी बन जाता है। तो इसका मतलब ये होता है कि हम जो भी अमल अंजाम दें, चाहे वो इंसानियात से मुताल्लिक़ हो, बंदों से मुताल्लिक़ हो, परवरदिगार से मुताल्लिक़ हो, अगर उसमें रज़ाए परवरदिगार शामिल हाल है, तो यकीनन वो काम अल्लाह की नज़रों में इबादत और अजर व सवाब के लायक बनता है। लिहाजा अब सबसे पहले जिम्मेदारी हमारी ये बनती है कि हम रज़ाए इलाही को मालूम करें। इस रज़ाए इलाही को भी पहचानवाने के लिए, बताने के लिए, समझाने के लिए परवरदिगार ने 1,24,000 नबियों की मासूम नबूवत व सिलसिला कायम फरमाया है, और ख़त्म नबूवत के बाद परवरदिगार ने इमामत का सिलसिला शुरू किया है। और चूँकि 12वें इमाम पर्दा गैब में हैं, उनकी नियाबत में आयात-उल-नाम, उलमा इकराम इस जिम्मेदारी को पूरा फरमा रहे हैं। लिहाजा अगर हम नहीं जानते तो उलमा से, चूँकि उलमा इमाम के नुमाइंदे हैं, इमाम नबी आखिरुज़्ज़मा के नुमाइंदे हैं और नबी आखिरुज़्ज़मा परवरदिगार का नुमाइंदा है, उनसे राब्ता किया जाए ताकि रज़ाए इलाही शामिल हाल हो जाए, मालूम हो जाए, और हम अमल में जो अल्लाह की रज़ा और अल्लाह की खुशनुदी जो है वो हमें मालूम हो जाए, हम उसके मुताबिक अमल करें तो हमारे अमल पर अजर सवाब मिलता रहेगा, और यकीनन अल्लाह की बारगाह में वही अमल काबिल कबूल होगा जो अल्लाह के लिए, रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, अल्लाह की और उसके रसूल की खुशनुदी के लिए अंजाम दिया जाता है। मैं फिर दोहरा रहा हूँ, चाहे वो अमल छोटा हो, चाहे वो अमल बड़ा हो, रज़ाए इलाही शामिल हाल होना ज़रूरी है। अगर रज़ाए इलाही शामिल हाल नहीं है तो अमल चाहे कितना भी बड़ा काम हो, वो अल्लाह की बारगाह में नाकाबिल कबूल होता है, रद्द कर दिया जाता है। अब हम इसी सिलसिले से, चूँकि आज ये पहला सिलसिला है, पहला एपिसोड है, हफ्तावार आप हज़रात की खिदमत में अहकामात इलाही और अहकामात इबादात के सिलसिले में गुफ्तगू फरमाते रहेंगे। इस सिलसिले में हम सबसे पहले नमाज को लेते हैं। नमाज अल्लाह की अजीम तरीन इबादत है। नमाज पढ़ना हर मुसलमान पर वाजिब है, लाजिम है। अल्लाह ने नमाज को वाजिब व लाजिम करार दिया है।
لیکن سوال یہ ہے کہ نماز پڑھیں تو کیسے؟ چونکہ اللہ کی عبادت ہے نماز، اور اللہ کی رضا کے لیے پڑھ رہے ہیں نماز یا اور دیگر عبادات، لہذا جب ہم نماز پڑھیں تو اس اعتبار سے پڑھیں کہ یہ عبادت، یہ نماز جو ہم ادا فرما رہے ہیں، یہ اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کی خاطر پڑھ رہے ہیں۔ اس میں اپنی مرضی، اپنی رضا، اپنا نفس شامل نہیں ہونا چاہیے۔ نماز، بہت سے افراد اکثر کر کے جملہ دہرانے لگتے ہیں کہ میرا بھائی نماز ہی تو پڑھنا ہے، اللہ قبول کر ہی لے گا، وہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا رحیم ہے، لہذا جیسے بھی ہے نماز پڑھ لینی چاہیے، وہ قبول کرنے والا ہے۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ انسان کو کوشش کرنا چاہیے کہ ہم جب نماز ادا کریں تو ایسی ادا کریں جیسا پروردگار چاہتا ہے۔ اپنے مزاج کے اعتبار سے نماز نہیں پڑھیں گے، بلکہ جو اس نے ہمارے ہادیان، رہبران ہماری ہدایت کے لیے بھیجے ہیں، انہوں نے جیسے جیسے ہمیں بتایا ہے، جیسے جیسے سکھایا ہے، انہی کے مطابق اگر ہم اپنی الہی احکامات اور عبادات کو انجام دیں گے تو یقیناً وہی اعمال ہمارے قابل قبول ہوں گے، اور انہی عبادات پر اجر و ثواب ملنے والا ہے۔ اب وہ احکامات کیا ہیں، کیسے ہیں، ہر ہفتہ وار انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔